بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں الگ الگ پیار سے بھری ہوں. آج میں آپ کے لیے دیکھ رہی ہوں بالکل چھوٹی سی ویڈیو. آپ نے مجھے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. تو یہ دیکھیں 75 روپیز کا ہماری پاکستانی حکومت نے نیا کرنسی نوٹ نکالا ہے. میں نے سوچا کہ میں اس کی ویڈیو بنا لی جائے. یہ دیکھیں یہ میرے ہسبینڈ بنا رہے ہیں ویڈیو. میں نے سوچا کہ آپ سے بھی شیئر کر لی جائے. مجھے تو بہت زیادہ یہ ویڈیو پسند آئی, اس لیے میں نے سوچا کیوں نہ یہ ویڈیو آپ سے بھی شیئر کر لی جائے. آپ نے مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا ہے کہ آپ کو 75 کا یہ نوٹ کیسا لگا. ہماری ویڈیو کا اینڈ تک لازمی دیکھا کریں. ویڈیو کے درمیان میں مت کیا کریں. ہمارے چینل کے جو لوگ نئے ہیں جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بات نہیں پہنچ سکے. تو جی جناب, مجھے یہ نوٹ بہت زیادہ پسند ہے 75 روپے کا. آپ نے مجھے لازمی بتانا ہے آپ کو کیسا لگا. مزید آپ کے لیے لے کر آؤں گی نئی ویڈیو. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. دوبارہ ملیں گے پھر. اللہ حافظ.